बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। कुछ तो था जिसकी पर्देदारी थी। जी हाँ, वो पर्दा रात गए चाक कर दिया गया। बड़े तरीके से मीडिया को खबर प्लेस की गई और बड़े तरीके से मीडिया इसको लेके चला। और ये वो खबर है जो मैं आपको देने चाह रहा हूँ। उससे इमरान खान साहब को भी परेशान होना बनता है, उससे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी परेशान होना बनता है। अवाम की अदालत इसको क्या समझती है, कैसे देखती है, इससे इस खबर का कोई ताल्लुक नहीं है, कतन कोई ताल्लुक नहीं है। इस खबर का ताल्लुक उस अदालत से है जिस अदालत में इमरान खान साहब का केस है। जी हाँ, वो साइफर केस है। और रात को जो हुआ उसकी तफसील सामने आई है जी। और साइफर केस में असल जान जो है ना, वो एक वादा माफ गवाह है आजम खान साहब, जो कई हफ्ते गायब रहे। फिर अचानक वो बरामद हुए और वो जहाँ से निकले वो थी अदालत। अदालत के सामने वो 164 का बयान दे के बाहर निकले। और जब उनसे किसी ने पूछ लिया कि भाई साहब आप इतने हफ्तों से कहाँ गायब थे, हालांकि सबको पता था, उनके हवाले से FIR भी दर्ज थी कि वो जबरी गुमशुदगी का शिकार हैं, गायब हैं, अगवा हैं, ये सारी चीज़ें थी। कोसार थाने वगैरह में ये सारी दरखास्तें थी। तो जब उनसे पूछा गया भाई आप किधर थे, तो उस वक्त उन्होंने कहा कि भाई मैं पीस ऑफ माइंड के लिए कई हफ्तों से गायब था। ना माँ को पता, ना बहन को पता, ना बीवी को पता, ना बच्चों को पता। लेकिन बहरहाल मैंने बोला अवाम की अदालत इसको क्या समझती है, इट्स अनदर थिंग। अब वो आजम खान साहब असल किरदार हैं, ठीक है। और दूसरा किरदार वो सफ़ीर हैं असद मजीद साहब, जो उस वक्त अमरीका में थे, अब सेक्रेटरी खारजा हैं। और इमरान खान के खिलाफ इन दोनों के 164 के बयान के ना मुंदरजात सामने आ गए और बड़े तरीके से मैंने बोला कि मीडिया के सामने इनको रखा गया। और जब मीडिया के सामने रखा तो बयानात बड़े ख़तरनाक हैं। और उसमें सेक्रेटरी खारजा असद मजीद की सबसे पहले बात करूँ, जिनको बाज़ाब्ता तौर पर डोनाल्ड डूर ने मुबैना वो धमकी दी थी। क्योंकि वो मुबैया नहीं, वो वाकईतन एक धमकी थी जिसको नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के इजलास के अंदर बाकायदा तौर पर डिस्कस किया गया। असद मजीद ने खुद का ये धमकी थी, जिसके बाद बाकायदा डिसाइड किया गया कि डिमार्श किया जाए। ये सब चीज़ें थी। इस साइफर के होने से किसी को इनकार नहीं है, उसके धमकी के कंटेंट से किसी को कोई इनकार नहीं है, ठीक है। तो असद मजीद का, जिनको डोनाल्ड लू ने बाज़ाब्ता तौर पर वो ऑप्शन या धमकी या जो कुछ भी दी थी, उन्होंने कहा है कि इमरान खान ने साइफर को गलत इस्तेमाल किया। साइफर गलत था ये नहीं कहा, उन्होंने कहा साइफर को गलत इस्तेमाल किया, साइफर को सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया। वो उनकी बदनीयती थी इमरान खान साहब की। साइफर के मामले ने हमारे कम्युनिकेशन सिस्टम को नुकसान पहुंचाया। अच्छा, ये असद मजीद का स्टेटमेंट है, कोई छोटा स्टेटमेंट नहीं, एक सफीर का स्टेटमेंट है जो अब सेक्रेटरी खारजा भी है ना। अदालत के सामने इस स्टेटमेंट ने मैटर करना है कि कम्युनिकेशन सिस्टम, पाकिस्तान का कम्युनिकेशन सिस्टम को नुकसान पहुंचा है। तो वजारत खारजा जो कहेगी ना, तो अदालत वो मानेगी, ठीक है। और अब मुझे नहीं पता कि इसमें इमरान खान साहब के वकला किस किस्म के दलाल देंगे, लेकिन बहरहाल ये मैटर कोई छोटा नहीं है। अच्छा, असद मजीद ही वो मुतल्लिका शख्स हैं जी, और सफ़ीर भी हैं। इन्होंने वो साइफर भेजा था और साइफर के मामले का फिर जब सामने आई चीज़ें, तो वो इस तरीके से सामने आई कि फिर दो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के इजलास भी हो गए, ये सब चीज़ें हुई, ठीक है जी। दूसरी, आजम खान साहब ने बड़ी स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट दी है जी, बड़ा उनका स्ट्रॉन्ग बयान है 164 का। उसके भी कुछ मुंदरजात मुकम्मल नहीं आए, कुछ आए। उन्होंने कहा कि इमरान खान ने अब 5 हफ्ते गायब, 5-6 हफ्ते बंदा गायब रहे, वो पीस ऑफ माइंड के लिए जो बंदा गायब था, उसने कहा कि इमरान खान ने फौज के खिलाफ टारगेटेड मंसूबा बनाया। ये साइफर वाला मामला, इमरान खान साहब ने फौज के खिलाफ टारगेटेड मंसूबा बनाया था। सियासी मकासद के साथ अदम एतमाद की तहरीक से बचने के लिए इससे खेला गया। डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी ने इमरान खान की हिदायत पर रूलिंग दी थी। इमरान खान ने साइफर पर इदारों के खिलाफ मौसर बयानिया बनाने के लिए मुझे कहा था, ठीक है जी। आर्मी चीफ को टारगेट किया गया, टारगेट करके कंपेन बनाएगी। ये तमाम चीज़ें अब आजम खान साहब कह रहे हैं, अभी मुकम्मल डिटेल नहीं है। फिर मैं बोल रहा हूँ, अवाम की अदालत में इन बयानात का क्या मतलब है, क्या नहीं, ये नहीं इस वक्त डिस्कस हो रहा। उससे कम से कम इस स्टेज पे कोई फ़र्क नहीं पड़ा। जिस जज की अदालत में जाना है, तो ये 64 का बयान मुझे आजम खान साहब का भी बजली लग रहा है। और मुझे इमरान खान साहब की इसमें ज़मानत होती नज़र नहीं आ रही, क्योंकि ये बयान बड़ी टाइमिंग पे दिया हुआ है जिस वक्त इमरान खान साहब की ज़मानत के लिए दरख्वास्त की हुई है। उस पर फैसला महफूज है, केस को बर्खास्त करने के लिए फैसला महफूज है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी जस्टिस आमिर फारूक साहब के पास। तो ये बयान तब सामने आया है, ठीक है जी। बाकी आप कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा। और हाँ, अब उनकी बात करें जिन्हें मकबूल कराया जा रहा है, ठीक है, जो इस वक्त के कहा जाता है कि सिलेक्टेड है। और मैं जी हाँ, नून लीग की बात कर लेते हैं।
میڈیا پر بیانیہ جو مرضی بنائیں، میڈیا پہ خبریں جس طرح مرضی چلائیں، جو کچھ کرے، اصل معاملہ عوام کا ہے یہاں جی، وہ کیا کہتی ہے، عوام کیسے ریسیپشن دیتی ہے۔ جشن تو پورا بنا رہے ہیں، پورا ماحول شول بھی بنانے کی پوری کوشش تو ضرور کی جا رہی ہے۔ میں لاہور میں ہوں تو لاہور کی ایک سڑک سے اور اسپیشلی کینال کے اوپر ہر جگہ پہ ایک پینافلیکس لکھا ہوا ہے، نواز شریف صاحب، وزیر اعظم نواز شریف صاحب کیا فکر نہیں کرو میں پھر سب ٹھیک کر دوں گا، یہ کہہ کے اس طریقے سے چیزیں چل رہی ہیں۔ تو کل عابد شیر علی صاحب، جی ہاں، ان کی ریلی تھی، اور آپ کو پتا عابد شیر علی کو کس نے ہرایا تھا؟ جی ہاں، فاروق حبیب نے ہرایا تھا، جنہوں نے کل پریس کانفرنس کر کے استحکام پارٹی جوائن کی ہے۔ تو اور عابد شیر علی نواز شریف صاحب کے ایگزائل کے دوران، خود ساختہ ایگزائل کے علاج کے دوران، وہ بھی لندن میں تھے، کہیں گرفتار نہیں ہوئے، کوئی پرچہ انہوں نے نہیں بھگتا۔ عابد شیر علی بھی لندن میں ان کے ساتھ ہی ہوتے تھے، تو سارا وقت وہ لندن میں رہے۔ تو اب کیا تھا، عوام نے دو طریقے سے رد عمل دیا جی، اور ظاہری بات ہے ایک تو فاروق حبیب کا بھی دینا تھا، کیونکہ اسی حلقے سے فاروق حبیب نے عابد شیر علی کو ہرایا تھا، اور پریس کانفرنس تھی، تو اس طریقے سے انہوں نے، عوام نے دو طریقے سے رد عمل دیا۔ عابد علی صاحب کی موٹر سائیکل ریلی نکل رہی تھی، ادھر ہی چور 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 کی نعرے بھی ساتھ لگا رہے تھے، تاجروں نے بھی کتنا عمدہ ریسیپشن نہیں دیا تھا۔ تو یہ آن گراؤنڈ پوزیشن ہے جن کو مقبول کرایا جا رہا ہے، ٹھیک ہے جی، اور جن کی مقبولیت کم کرنی ہے وہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں، تو یہ ایک پوزیشن چل رہی ہے۔ فردوس عاشق امان صاحبہ نے ظاہری بات ہے استحکام پاکستان پارٹی کی ترجمان بھی ہیں، اور سرپرائز دینے کا اعلان کیا، بڑی زومینی بات کی انہوں نے، اور کیونکہ اس سے پہلے پیپلز پارٹی ضرور کہہ رہی تھی کہ نواز شریف صاحب کی ڈیل چھیل کے بعد پھر انہوں نے کہا نواز شریف صاحب ایک ٹریپ کے اندر آ رہے ہیں، اور اس طرح کی باتیں کی تھی۔ فردوس صاحبہ یہ کہتی ہیں کہ 21 اکتوبر گہما گہمی کا دن ہو سکتا ہے، استحکام پاکستان پارٹی کچھ بڑے سرپرائز دے سکتی ہے 21 اکتوبر کو، جو ہواؤں کا رخ تبدیل کر سکتے ہیں، ایسے سرپرائز۔ اب آئی پی پی یعنی استحکام پاکستان پارٹی، اس کے پاس وہ کہتی ہیں کہ سیاسی گر بھی ہیں اور گرو بھی ہیں، اور یہ دونوں موجود ہیں۔ تب 21 اکتوبر کو آئی پی پی کیا سرپرائز دے سکتی ہے؟ سرپرائز تو سب کو نواز شریف صاحب کا پتہ ہے کہ وہ آ رہے ہیں، ہواؤں کا رخ تو سب کو پتہ ہے نواز شریف صاحب کی اس وقت کمپین کے لیے ہے، اور بہرحال بڑی زومینی انہوں نے بات کی ہے، دیکھیں کیا کرتے ہیں۔ اور آئی پی پی تو کچھ بھی کر سکتی ہے سر، 5 مہینوں سے غائب شخص، ایسا نیٹ ورک ہے آئی پی پی کا، 5 مہینوں سے غائب شخص، فاروق حبیب کی بات کروں، اچانک سے برآمد کرا دیتی ہے، یہ کوئی چھوٹی بات تو نہیں ہے۔ تو آئی پی پی بڑی ویل کنیکٹڈ ہے، اور ان کا نیٹ ورک میرے خیال سے سب سے زیادہ، تو وہ کوئی بھی سرپرائز دے سکتی ہے، ٹھیک ہے، جس کو بلوچستان پولیس نہ ڈھونڈ پا رہی ہو، جس کو پنجاب پولیس نہ ڈھونڈ پا رہی ہو، جس کو کیپٹل پولیس نہ ڈھونڈ پا رہی ہو، اس کو آئی پی پی کے اندر سے ایک دم نکل کے آ جانا، تو یہ کوئی چھوٹی چیز تو نہیں ہے نا۔ 21 اکتوبر کو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم دیں گے۔ تو پی ٹی آئی کے حوالے سے ذرا آپ کو بتاؤں، علی محمد خان نے عصمت شرازی صاحب کو انٹرویو دیا، انہوں نے تصدیق کی ہے کہ جی ہاں میرا صدر سے رابطہ ہوا، میں نے ان کو درخواست دی ہے کہ آپ سیاسی ڈائلاگ شروع کریں، سیاسی لوگوں کا کردار ادا ہونا چاہیے، اور جنہوں نے پرامن احتجاج کیا تھا 9 مئی کو، وہ ان کا حق تھا، اور جنہوں نے حدود پار کی تھی، وہ پارٹی پالیسی نہیں تھی، انہیں قانون کا سامنا کرنا پڑے گا۔ لیکن یہ بھی انہوں نے بولا کہ ریاست ماں کے جیسی ہے، ریاست تو ماں تنبیہ بھی کرتی ہے اور درگزر بھی کرتی ہے۔ تو بہرحال انہوں نے تصدیق کر دی ہے۔ لیکن دوسری طرف صدر مملکت سے رات گئے ملاقات ہوئی ہے بیرسٹر عمیر نیازی کی، عمران خان صاحب کے بہت قریب شخص ہیں، اور دوسرے ہیں ترجمان رؤوف حسن کی ملاقات ہوئی ہے۔ ڈیفینیٹلی عمران خان صاحب کا تازہ ترین کوئی پیغام ہے جو صدر مملکت تک پہنچانا ہے، تو یا پہنچایا ہوگا، تو ظاہر بات ہے عمران خان صاحب کے پیغام کے لیے وہ ادھر گئے ہوں گے۔ تو پی ٹی آئی کی طرف سے ایک نئی کوشش ہے جس کو شروع کیا گیا ہے، اور زیادہ چیزیں واضح تب ہوں گی جب نواز شریف صاحب واپس آئیں گے، کیونکہ لیول پلینگ فیلڈ میں بہت سی چیزیں سامنے آ سکتی ہیں، یا دونوں اندر یا دونوں باہر، یا دونوں الیکشنز کے لیے اہل یا دونوں الیکشن کے لیے نااہل۔ لیٹس سی، دیکھیں کیا ہوتا ہے۔ 21 اکتوبر تک مجھے بھی انتظار کرنا ہے نا، تو کیونکہ میں آپ کو ایک دم کنکلوژن کی طرف لے جاؤں اور پھر ذہن سازی کسی اور طرف ہو جائے، معاملہ کچھ ہو جائے، تو اتنا مجھے احتیاط کے ساتھ رہنا چلنا ہے۔ ادھر کہا جا رہا تھا کور کمانڈر کانفرنس کے منٹس آپ کو بتاؤ، 2 منٹ، خیر ساری چیزیں تھیں، ملکی حالات معمول روٹین کی وہ چیزیں تھیں، 2 چیزیں بڑی اہم تھیں جو بڑا ضروری تھا، کیونکہ کہا جاتا کہ ظاہری بات ہے پاکستان کی خارجہ پالیسی میں بہت حد تک نا ہماری اسٹیبلشمنٹ کا، ہماری فوج کی انوالومنٹ ہوتی ہے، تو فوج کی طرف سے کوئی بیان نہیں آیا تھا فلسطین کے حوالے سے، تو وہ بیان بڑا ضروری تھا۔ تو فلسطینیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا جی پاک فوج نے کور کمانڈر کانفرنس میں، اور آرمی چیف نے اس عزم کا ادا کیا ہے کہ مقدس مقامات پر قبضے کے خاتمے کے ہم حامی ہیں، اور
ساتھ ساتھ اس پریس کانفرنس سے متعلق انہوں نے مزید بھی یہ کہا کہ غیر قانونی غیر معاشی سرگرمیوں کے خلاف جو کارروائی ہو رہی ہے اس کو مزید تیز کریں گے. تو یہ میں نے کہا ساری چیزیں تھیں، میں آپ کو بتا دوں. اللہ پاکستان کو سلامت رکھے، اللہ پاکستان کو تا قیامت رکھے. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.